السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 2024 یوسف گوٹ منڈی, اس کو بہت سے لوگ نیول منڈی بھی کہتے ہیں. انشاءاللہ آج کا ہم بفور اور آفٹر کریں گے. پہلے میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں 80% منڈی خالی تھی, 20% مال آیا ہوا تھا. اب دیکھتے کہ کیا اپڈیٹ ہے, کیا مال, کتنا مال, کیسا کیسا آیا ہوا ہے. ماشاء اللہ بھر گیا مال, بہت آ گیا, پورا خالی تھا, یہ پوری جگہ خالی تھی, پوری بھر گئی ماشاء اللہ سے. یہ ڈالا آیا ہوا ہے بابا, کالا ڈالا. سارا مال آیا ہے ماشاء اللہ, چھوٹا بڑا, درمیانہ, مڈ رینج, ہوئے ماشاء اللہ سے بھی. سارا مال ہے ماشاء اللہ, ماشاء اللہ. چاچا کا یہ مال بڑا اچھا ہے مگر ریٹ چاچا کے بہت ہائی, دو بچیاں مانگی ہم نے ان سے مگر چاچا دے نہیں رہے. یہ تعمیراتی کام جا رہی ہے, ٹین مین لگ رہا ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اس سے بھی ایک ہماری بچیا کا سودا ہوا تھا, ٹوکن دیا ہم نے 1000 روپے مگر ہمارے کو اچھے نہیں لگے, ہم نے اس کو چھوڑ دیا. بہت خوبصورت خوبصورت مال آیا بھائی صفا. ساری سہوار بچی ہے ماشاء اللہ. ریٹ لینا بھی غیر مناسب ہے ان لوگوں سے کیونکہ ابھی آسمان کے اوپر ان کے ریٹ, تھوڑی سی منڈی چلے گی تو ان شاء اللہ پھر ریٹ لیں گے ان لوگوں سے. یہ وہی جگہ ہے جو میں نے آپ کو بولا تھا انشاءاللہ اس کا بفور ہوگا, خالی نہیں ہوتا کہ ماشاء اللہ سے بھرنا شروع ہو گئی ہے. یہ سارے کوئیاں رکھی ہوئی ہیں بہت بڑے کے اندر, یہ دیکھیے سارا جو بنجر جگہ ہے بہت شروع. یہ بھی اور بھرے گی ان شاء اللہ, اور مال آ رہا ہے صفائی کی. ان شاء اللہ یہ بھی پوری جگہ بھرے گی, یہاں بھی دیکھیں کتنا کافی زیادہ مال رکھے ہیں ماشاء اللہ. یہ تو باڑے والے کا مال ہے سارا.